तुम क्यों सोच लेते हो कि अब तुम दुआ नहीं मांगोगे? मायूस क्यों बैठे हो? मुआजिज़ा तो कभी भी हो सकता है, किसी भी लम्हे में हो सकता है। जा जानती हूँ मैं कि ये सब्र का सफ़र बहुत मुश्किल होता है, लेकिन इस सब्र के सफ़र में बंदा अपने अल्लाह की ख़ास नज़र में आ जाता है। जिस आज़माइश से तुम गुज़र रहे हो, उस आज़माइश ने तुम्हें अल्लाह के इतने करीब कर दिया है। क्या ये किसी नेमत से बढ़कर है? जहाँ इतना माँगा है, वहाँ थोड़ा और माँग लो। मुमकिन है तुम्हारी अगली दुआ तुम्हारी आखिरी दुआ हो। तुम्हारा अल्लाह तो नामुमकिन पर भी कादिर है और तुम मुमकिन पर भी मायूस होकर बैठे हो कि अब कुछ नहीं हो सकता। ये सब नामुमकिन है। तो उठो और अपनी दुआ अल्लाह से उसी लगन से मांगो जिस लगन से तुमने पहली बार मांगा था। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी शहज़ादियों, वेलकम टू द न्यू वीडियो। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह पाक आप सबको खैर आफ़ियत में रखे, तंदुरुस्त रखे, सेहतयाब रखे। आज आप लोगों के साथ अस्तगफिरुल्लाह मिरेकल स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही अच्छी स्टोरी है, इंशाल्लाह आपको इस स्टोरी से बहुत इंस्पिरेशन मिलेगी। अपनी स्टोरी को शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ चीज़ शेयर करना चाहती हूँ कि मैं कोई बहुत दीनदार लड़की नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, कोई स्टोरी टेलर नहीं हूँ, लेकिन बस मैं कुछ लोग मुझसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि उन्होंने किस तरह अल्लाह का ज़िक्र किया और अल्लाह ने उनकी मदद की, तो वो मैं आप लोगों से के साथ शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों का भी अल्लाह पाक पर यकीन और मज़बूत हो सके, आप लोगों का तवक्कुल बढ़ सके, आप सब लोगों को पता चल सके कि अल्लाह पाक किस किस तरह लोगों की मदद करते हैं। क्योंकि क्या होता है ना कि जब इंसान बहुत दिन से कोई चीज़ मांग रहा होता है, कोई दुआ मांग रहा होता है और वो कबूल नहीं होती, तो वो नाउम्मीद होने लगता है, वो मायूस होने लगता है, जबकि मायूसी कुफ्र है ना? तो इसीलिए मैं ये स्टोरीज़ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ताकि आप सबको पता चले कि अल्लाह पाक हर एक की सुनते हैं और अल्लाह पाक अब आपकी भी सुनने वाले हैं। तो चलें हमारी आज की स्टोरी शुरू करते हैं। ये सिस्टर लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आपी। अल्लाह पाक का बहुत शुक्र है कि जिस इंसान को मैंने महरम बनाने का ख्वाब सोचा था, अल्लाह ताला ने उसको कबूल किया और अब हमारी शादी होने वाली है। लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ़ ये सब अस्तगफिरुल्लाह की वजह से पॉसिबल हुआ है और अल्लाह ताला और इसकी वजह से मैं अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा करीब हो गई हूँ। अस्तगफिरुल्लाह की फ़ज़ीलत और बरकत इतनी ज़्यादा मैंने अपनी ज़िंदगी में देखी, मैं बता नहीं सकती। जैसे कि आपको पता है अस्तगफिरुल्लाह की बहुत सी फ़ज़ीलत और बरकत है, इस बात में कोई शक नहीं है। ये कहती हैं कि मेरी स्टोरी से कोई भी बहन रिलेट करती है, तो इस तरीके से अस्तगफिरुल्लाह की कसरत कर सकती है और जो भी दिल की ख्वाहिश हो अल्लाह ताला ज़रूर पूरी करते हैं इंशाल्लाह। ये सिस्टर कहती हैं कि मैं जिनसे शादी करना चाहती थी, उन्होंने मुझसे ये कहा कि मैं पहले अपना फ्यूचर बनाना चाहता हूँ, मैं पहले अपना फ्यूचर बना लेता हूँ, अगर शादी का नसीब में हुआ तो शादी हो जाएगी। ये बात कहकर उन्होंने रिलेशनशिप को ख़त्म कर दिया और मैंने भी अल्लाह पर तवक्कुल कर लिया। लेकिन इस दौरान मैं अल्लाह ताला से बहुत ही ज़्यादा करीब हो गई, क्योंकि मैं बहुत ही बुरे हालात से गुज़र रही थी। डिप्रेशन और एंजाइटी की पीक कंडीशन पर मैं थी कि मुझे नहीं समझ आता था कि मुझ पर नींद की दवाई असर नहीं कर रही है, कुछ भी असर नहीं कर रहा है। वो कहती हैं कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, मुझ पर कोई चीज़ असर नहीं कर रही थी, मुझ पर ना नींद की दवाई असर कर रही है और किसी चीज़ का मुझ पर कोई असर नहीं हो पा रहा। फिर उस पर ये सिस्टर कहती हैं कि लेकिन मैंने अपने आप को डिप्रेशन से इस तरीके से निकाला कि मैं अल्लाह ताला के करीब हो गई। मैं एक ही दुआ अल्लाह पाक से करती थी कि अल्लाह ताला अगर आप उस इंसान का ख़्याल मेरे दिल से नहीं निकाल रहे और अगर उसकी दुआ बार-बार मेरी हर बार दुआ में आ जाती है, तो इसके पीछे कोई ना कोई तो मसलहत होगी ना अल्लाह ताला। मैंने तहज्जुद की नमाज़ को पढ़ना शुरू किया और अल्लाह ताला से तहज्जुद के वक़्त दुआ करती बहुत ज़्यादा और अस्तगफिरुल्लाह बहुत कसरत से पढ़ना मैंने शुरू कर दी। दिन रात मैंने अपनी ज़बान पर सिर्फ़ और सिर्फ़ अस्तगफिरुल्लाह का ज़िक्र रखा, पढ़ती रहती। सिस्टर कहती हैं और जो अस्तगफिरुल्लाह मैं पढ़ती थी वो ये वाला था, अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह, और यही इस्तग़फ़ार जो था उसने मेरी ज़िंदगी को बदल दिया।
اور ان کی جاب میں بھی بہت زیادہ پریشانیاں اور مشکلات آ رہی تھیں۔ وہ بھی استغفر اللہ بہت ہی زیادہ پڑھتے تھے، اور انہوں نے ہی مجھے سجیسٹ کیا تھا کہ جب بھی تم پریشان ہو تو استغفر اللہ کی یہ والی تسبیح پڑھ لیا کرو۔ میں نے اسی دوران استغفر اللہ کی یہ والی تسبیح پڑھنا شروع کی۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ استغفر اللہ کرتے کرتے اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے حالات بنائے کہ میری امی اور ان کی امی آپس میں کچھ ایسے ہوا کہ ہماری فیملیز میں کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ ان کی امی کی میری امی سے دوستی ہو گئی۔ ان کی امی میری امی کے تھرو ہمارے گھر آنے لگی۔ میں بالکل حیران اور پریشان تھی کہ یہ تو ہمارے گھر آ گئی ہیں، یہ کیسے آ گئی؟ کیونکہ مجھے تو پتہ تھا نا کہ کس کی امی ہے، اور میرے دل ہی دل میں خیال آ رہے تھے کہ یہ کیسے پاسبل ہو سکتا ہے کہ ان کی والدہ ہمارے گھر آ گئی ہیں۔ اب اسی طرح ایک روز وہ میرے گھر آئیں، اور جب وہ میرے گھر آئیں تو میں بھی خیر چپ کر کے ان کے پاس بیٹھ گئی۔ انہوں نے میری امی سے بولا کہ یہ آپ کی بیٹی ہے؟ تو میری امی نے بولا کہ جی یہ میری بیٹی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اچھا ان کی تعلیم مکمل ہو گئی ہے۔ میں تو ان کی باتیں سن رہی تھی اور میں پریشان تھی کہ یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں، اور مجھے تو بس اس بات کا یقین ہی نہیں آ رہا ہے کہ یہ ہمارے گھر کیسے آ گئی ہیں۔ اور جب وہ امی سے پوچھ رہی تھی ساری باتیں، تو باتوں باتوں میں انہوں نے بات کی کہ میرا بیٹا ہے، اس کی ابھی بینک میں جاب لگی ہے اور میں اس کے لیے لڑکی ڈھونڈ رہی ہوں۔ یہ بات ان کی امی نے میری امی سے کری تو اس ٹائم تو میں بس اٹھ کر چلی گئی وہاں سے خاموش ہو کر، اور میں اندر جا کر سجدہ ریز ہو گئی۔ میں اتنا روئی سجدے میں کہ میں نہیں بتا سکتی۔ مجھے صرف اس بات پر یقین تھا کہ جو میرے اور ان کے آخری الفاظ تھے کہ اگر نکاح یا شادی ہمارے نصیب میں ہونا ہوئی تو ہو جائے گی، اور صرف یہ پاسبل ہوا ہے استغفر اللہ پڑھنے، اور استغفر اللہ کی بہت زیادہ برکتیں اور فضیلتیں ہیں۔ اب الحمدللہ ہماری شادی ہونے والی ہے، اور وہ سسٹر کہتی ہیں کہ یہ سب میری زندگی میں جو پاسبل ہوا ہے وہ استغفر اللہ کی وجہ سے پاسبل ہوا ہے، اور تہجد کی نماز سے پاسبل ہوا ہے۔ کیونکہ جن حالات میں میں گزری ہوں اور جس ڈپریشن سے میں گزری تھی، بہت ہی زیادہ مشکل حالات تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دیکھیں دلوں سے دلوں کے وسیلے بنا دیے، اور ان کی امی خود بخود چل کر ہمارے گھر آئیں۔ ہماری شادی کی ڈیٹ اب فکس ہو گئی ہے، اور وہ انسان میرا محرم بننے لگا ہے انشاءاللہ۔ وہ سسٹر کہتی ہیں کہ جس کو میں نے ہمیشہ اپنے محرم کی شکل میں تصور کیا تھا، لیکن صرف اور صرف اسی لیے پاسبل ہوا ہے کیونکہ میں نے اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہو گئی۔ وہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو کسی بھی شرک میں مبتلا ہونے سے بچا لیا۔ میں نے یہی سوچ لیا تھا کہ اگر کوئی انسان میرے نصیب میں ہے تو وہ مجھے ضرور مل جائے گا، اور یہ آپ لوگوں کے سامنے ایک مثال ہے کہ اللہ تعالیٰ پر توکل کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے آج وہ دن دکھایا ہے کہ میں الحمدللہ اپنی شادی کی تیاریاں کر رہی ہوں۔ سسٹر کہتی ہیں کہ ایک اور بات بھی کہوں گی کہ فجر کی نماز میں بھی لازمی دعا کیا کریں۔ جس کسی کو بھی کوئی بھی وش ہو یا کوئی بھی دعا ہو، اس کے بارے میں ضرور دعا کیا کریں۔ وہ سسٹر کہتی ہیں کہ آپ استغفر اللہ کا بالکل اپنی زندگی میں معمول بنا لیں، خاص طور پر فجر کی نماز کے بعد تو ضرور اس کو پڑھیں، اس کی تسبیح پڑھیں، لیکن اگر فجر کے بعد نہیں پڑھ پا رہے ہیں تو دن میں کسی بھی وقت آپ اس تسبیح کو پڑھ سکتے ہیں۔ اور وہ کہتی ہیں کہ جیسے اللہ پاک نے میری زندگی میں معجزہ کیا ہے نا، اللہ پاک نے میری دل کی شدت کی دعا کو قبول کیا ہے، ہر چیز سے پرے کر کے اللہ پاک نے میرے لیے ایسا معجزہ کیا کہ مجھے خود یقین نہیں آ رہا کہ میری زندگی میں جو دعا میں مانگتی تھی وہ دعا مکمل ہو گئی ہے، اور اب میری شادی ہونے والی ہے۔ تو کہتی ہیں کہ میں سبھی بہنوں سے کہنا چاہوں گی کہ آپ بھی اللہ پاک پر یقین رکھیں، توکل کریں، استغفر اللہ بہت کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعائیں بھی انشاءاللہ ضرور قبول کریں گے۔ تو ماشاءاللہ سسٹر، آپ کا بہت شکریہ جو آپ نے اپنی اتنی پیاری سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ سبحان اللہ کہ آپ نے اتنا بہترین وظیفہ بتایا باقی سسٹرز کے لیے جو بھی اس پریشانی سے گزر رہی ہیں، جو بھی کسی حالات سے گزر رہی ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ریلیشن شپ کے کسی ایشو سے ہی گزر رہی ہوں تو ہی آپ کو یہ چیز پڑھنی ہے۔ آپ زندگی کی کسی بھی پرابلم میں ہیں تو آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتی ہیں، ہے نا۔ جیسے اللہ پاک نے ان کی دعا سنی، ایسے اللہ پاک آپ کی بھی دعا قبول کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو اپنے بندے کو دینے کے لیے ہی بیٹھے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو چاہتے ہیں کہ وہ بندے کو دے، لیکن بندہ اتنی شدت سے مانگے بھی تو صحیح، وہ اتنی شدت سے کوشش بھی تو کرے نا۔ تو اسی لیے انشاءاللہ آپ سب
بھی اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کیجیے گا. ہوپ کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ اسٹوری بھی اچھی لگی ہوگی. انشاءاللہ جلدی نیکسٹ اسٹوری کے ساتھ ملیں گے. اور ایک چیز اور کہ اگر آپ کی بھی کوئی اسٹوری ہے اور آپ مجھ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو یہ جو اسکرین پر میں نے اپنی انسٹا آئی ڈی دی ہوئی ہے, آپ اس پر اپنی اسٹوری انسٹاگرام پر مجھے شیئر کر سکتے ہیں. اوکے, تو چلیے ملتے ہیں انشاءاللہ جلدی, اور تب تک کے لیے فی امان اللہ.